अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज कनाडा में 6 रमज़ान मुबारक है। तो मैं आज आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तो बेसिकली मैंने अपनी प्रोफाइल पिक्चर अपलोड की थी और साथ में मैंने तमाम अराईं बरादरी को मुखातिब करके कहा था कि किसी को भी इमिग्रेशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन वो मुझसे पूछ सकता है, कैनेडियन इमिग्रेशन, ठीक है? तो बहुत सारे दोस्तों के बहुत सारे मैसेजेस आए, तो मैंने मुनासिब समझा कि आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊँ। वीडियो बना के सारी की सारी चीज़ें जो है ना, इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये वीडियो स्पेशली अराईं बरादरी के लिए है और इसके अलावा तमाम पाकिस्तानियों के लिए है, ठीक है? तो कनाडा में इमिग्रेशन के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन पाकिस्तानियों के लिए स्पेशली पढ़े लिखे लोगों के लिए, जो हमारी स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए सबसे बेस्ट ये है कि वो स्टूडेंट वीज़ा लेके कनाडा में आएँ, ठीक है? जो लोग अंडर ग्रेजुएट के लिए आना चाह रहे हैं, उनको तो अपनी फ़ीस खुद से पे करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे कैनेडियन यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस की जो फ़ीस है, वो तकरीबन $10,000 से लेके $15,000 तक जो है ना, वो वेरी करती है। वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे हैं और या कौन से कॉलेज में एडमिशन ले रहे हैं, या आपका जो है वो सब्जेक्ट क्या है। तो मास्टर्स और पीएचडी के जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए यहाँ पे बहुत एक्सीलेंट अपॉर्चुनिटी है। वो लोग ये कर सकते हैं कि अगर से फॉर एग्जांपल किसी ने मास्टर्स किया है या बीएस ऑनर्स किया है पाकिस्तान से, और उनकी जो डिग्री है वो रिसर्च बेस्ड है, ठीक है? उन्होंने कोई रिसर्च की हुई है और उसमें कोई उनका कोई रिसर्च पेपर भी जो है ना, वो पब्लिश हुआ है, स्पेशली इंटरनेशनल लेवल पे। तो उनके लिए यहाँ पे बहुत एक्सीलेंट अपॉर्चुनिटी है, मैं उनकी हेल्प कर सकता हूँ। तो उनमें उसमें ये है कि अगर से फॉर एग्जांपल आप किसी भी फील्ड से, लाइक केमिस्ट्री से आप रिलेटेड हैं, आप केमिस्ट्री में आपने मास्टर्स किया या बीएस किया आपने, ठीक है? तो यहाँ पे आप मास्टर्स या पीएचडी में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो उसके लिए तरीक़ाकार ये है कि यहाँ पे कैनेडियन यूनिवर्सिटी में आपको एक सुपरवाइज़र सिक्योर करना होता है। सुपरवाइज़र सिक्योर करने का बहुत आसान तरीका है। उसमें ये है कि आपने ऐसे करना है कि उस सुपरवाइज़र के की जो रिसर्च पब्लिकेशंस है, वो जो जिसको आप अपना सुपरवाइज़र बनाना चाह रहे हैं, उसको अच्छी तरह से पढ़ना है। पढ़ के आपने अपनी जो रिसर्च है, उसके साथ अलाइन करनी है। तो अगर आप ये करने में कामयाब हो जाएँ, तो यहाँ पे सुपरवाइज़र्स जो हैं, वो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि हम लोग वीकेंड पे भी काम कर लेते हैं। हमें कोई पार्टीज़ का ज़्यादा शौक भी नहीं होता, तो पीते-पिलाते भी नहीं हैं हम लोग, ठीक है ना? तो इसलिए जो है यहाँ के जो प्रोफ़ेसर्स हैं, वो पाकिस्तानियों को बहुत पसंद करते हैं इस वजह से। तो उसमें ये है कि अगर वंस आप किसी प्रोफ़ेसर को एग्री कर लें कि वो आपका रिसर्च सुपरवाइज़र बन जाए, तो उसमें ये है कि फिर ये है कि वो प्रोफ़ेसर आपको एक अच्छी सैलरी जो है ना, वो ऑफ़र कर सकता है। लाइक मैं यूनिवर्सिटी ऑफ प्रिंस एडवर्ड आइलैंड की बात कर रहा हूँ। यहाँ पे तकरीबन $18,000 से लेके $22,000 तक आपको प्रोफ़ेसर की तरफ से सैलरी मिल सकती है। और ये सैलरी काफ़ी होती है यहाँ पे कनाडा में लिविंग के लिए, ठीक है? इसके अलावा आप आरएशिप और टीएशिप भी कर सकते हो, उसके आपको एक्स्ट्रा पैसे मिल जाते हैं। एट द टॉप ऑफ दैट आपको कैनेडियन यूनिवर्सिटी जो है ना, वो बहुत अच्छे स्कॉलरशिप्स भी ऑफ़र करती है। तो मतलब ये है कि आपकी फ़ीस पे हो जाती है, प्लस ये है कि आपके जो लिविंग के एक्सपेंस जो है ना, वो सारे के सारे कवर हो जाते हैं। तो ये है रिसर्चर्स के लिए, जो हायर स्टडीज़ करना चाहते हैं उनके लिए। जो अंडरग्रेड के स्टूडेंट्स हैं, उनको प्रॉपर फ़ीस पे करना पड़ेगी, और उनका जो तरीका, अगर मैं उसके बारे में आपको डिटेल व्लॉग बनाऊँगा किसी दिन, तो वो भी मैं आपको अपलोड कर दूँगा, ताकि आपको उसकी भी पूरी की पूरी तफ़सीलात आपको पता चल जाएँ। उसके बाद आ जाता है वर्क परमिट, जॉब्स। तो बहुत सारे फ्रेंड्स मुझे मैसेज कर रहे हैं कि हमें कोई जॉब ढूँढ दें या हमें कोई वीज़ा दिलवा दें कनाडा से। तो कनाडा में ऐसा नहीं होता, ना तो यहाँ पे जो है कोई किसी को वीज़ा दे सकता है, और जॉब ऑफ़र जो है ना, खाली किसी एम्प्लॉयर से लेना वो भी काफ़ी नहीं होती। आपको अगर कोई एम्प्लॉयर जॉब ऑफ़र देता है, तो उसको
LMIA ایشو کروانا پڑتا ہے گورنمنٹ سے، ٹھیک ہے. اس کے لیے وہ لائر کے تھرو اپلیکیشن جو ہے نا وہ جس بھی پروونس میں ہو وہ لائر کے تھرو اپلیکیشن جو ہے نا وہ دی جاتی ہے. اور وہ ڈفرینٹ بہت سارے ہر صوبے میں اس کا جو ہے نا طریقہ کار ڈفرینٹ ہے، اور ٹائم فریم بھی ڈفرینٹ ہے. اس پہ 4 سے 6 مہینے لگ جاتے ہیں LMIA ایشو ہونے میں. اچھا، ونس LMIA ایشو ہو گیا اس کے بعد آ جاتی ہے ورک پرمٹ کی باری. تو پاکستان کے لیے ورک پرمٹ کا جو ٹائم ہے وہ 42 ویکس ہیں. تو مطلب یہ آل ٹوگیدر اگر آپ دیکھیں تو یہ کافی ٹائم لگ جاتا ہے یہ اس پروسیس میں. تو زیادہ تر جو امپلائر ہیں، جو جینول امپلائر ہیں، وہ اتنا ویٹ کرنا پسند نہیں کرتے. تو ان کو چاہیے ہوتا ہے کہ فوراً جو ہے نا کوئی جو بھی ہے امپلائر، یعنی کہ جس کو وہ امپلائی کرنا چاہتے ہیں، وہ فوراً ان کے لیے اویلیبل ہو اور وہ ان سے کام لے. تو اس لیے یہ ایک بڑا رسکی پروسیس ہے. اگر کوئی ایجنٹ آپ سے اس کے لیے پیسے مانگتا ہے تو اس میں آپ کے پیسے ڈوبنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. اگر وہ بالکل صحیح بھی ہو لائر یا کنسلٹنٹ، ٹھیک ہے نا، وہ اپنی پوری ایفرٹ کر رہا ہو، اس کے باوجود آپ کے پیسے ڈوبنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں. کیونکہ نہ تو امپلائر نے آپ کو ورک پرمٹ ایشو کرنا ہے، نہ ہی وہ ایجنٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. وہ کرنا ہے گورنمنٹ نے. تو گورنمنٹ میں IRCC کسی بھی لیول پہ، کسی بھی جگہ، کسی بھی اسٹیج پہ وہ ریجیکٹ بھی کر سکتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس میں اگر یعنی کہ فار ایگزامپل کسی امپلائر نے آپ کے لیے LMIA ایشو کروایا ہے، ٹھیک ہے نا، اس نے پیسے خرچ کیے ہیں، پلس یہ ہے کہ آدھے سے زیادہ پروسیس کمپلیٹ ہو چکا ہے، اس نے لائر کو پیسے دے دیے ہیں، لیکن ایک خاص سٹیج پہ جا کے IRCC جو ہے، یعنی کہ جو گورنمنٹ کی جو ہے امیگریشن ریفیوجی اینڈ سٹیزنشپ کینیڈا، وہ کسی لیول پہ جا کے آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ ڈکلائن کر لیتی ہے. تو آپ کے یعنی کہ اس کے امپلائر کے بھی آپ کو بھی لگے پیسے سارے کے سارے ڈوب جاتے ہیں، کیونکہ آپ اس میں کچھ نہیں کر سکتے. تو اس لیے یہ جو ورک پرمٹ والا معاملہ ہے نا، یہ خاصا رسکی ہے. تو میں تو آپ لوگوں کو ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ آپ اس طرف آؤ. تو اسٹڈی ویزا ایکسیلنٹ ہے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. آپ کے پیسے چاہے ضائع ہونے کے چانسز بالکل بھی نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا. اور اسٹڈی ویزا کے لیے بھی جو لوگ آنا چاہ رہے ہیں وہ 2 کام ضرور کریں. نمبر 1 تو یہ ہے کہ وہ آئلٹس کریں یا PT یا کوئی بھی جو کینیڈا میں ایکسیپٹیبل انگلش لینگویج کا ٹیسٹ ہے وہ کریں. اس میں آئلٹس کے مطابق آپ کا ایٹ لیسٹ جو بینڈ ہے وہ 6.5 ہونا چاہیے، اور آپ کے جو گریڈز ہیں وہ 70% یا 70% سے زیادہ ہونے چاہیے. تو پھر آپ کینیڈین یونیورسٹیز اور کالجز میں ایڈمیشن لینے کے ایلیجیبل ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ کام ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ کو اپنے کریڈینشیل جو ہے یا آپ کی جو ایجوکیشن کی ایکولنس وہ کروانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. وہ بہت ساری یونیورسٹیز میں اس کی ضرورت پڑتی ہے، اور زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ WES ایک ادارہ ہے، ورلڈ ایجوکیشن سروسز، سو اس کے تھرو جو ہے نا وہ ایویلیویشن کرواتے ہیں. تو یونیورسٹی آف ٹورانٹو بھی جو ہے نا وہ ایویلیویشن کرتی ہے، لیکن یہ ہے کہ جو WES جو ہے وہ زیادہ ایفیشینٹ ہے، اور بہت پرانے وہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں. تو میں تو آپ لوگوں کو سجیسٹ کروں گا کہ آپ انہی کے تھرو کروائیں. لیکن یہ کہ بہت ساری یونیورسٹیز ایسی ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ ٹھیک ہے ہمیں WES کی ایویلیویشن نہیں چاہیے. آپ ایسا کریں کہ اپنی یونیورسٹی سے کہیں کہ ہمیں آپ کے جو ٹرانسکرپٹ ہیں وہ آفیشیلی ڈائریکٹ جو ہے نا وہ میل کر دیں. تو یہ یونیورسٹی آف پرنس ایڈورڈ آئیلینڈ بھی یہی کرتی ہے کہ یہ کہتی ہے کہ آپ ایسا کریں کہ WES سے آپ کو ایویلیویشن کرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ ایسا کریں کہ اپنے جو ڈاکومنٹس ہیں نا وہ ڈائریکٹ جو ہے نا ہمیں جو ہے نا میل کر دیں، ای میل کر دیں، یا بلکہ نہیں میل کریں ان کو ڈائریکٹ رجسٹر آفس میں. اس کا بھی طریقہ کار ہے، وہ میں آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا اس کا اپنا کینیڈا میں اسٹڈی پرمٹ کی جو ہے نا وہ انفارمیشن. اس کے بعد آ جاتا ہے وزٹ ویزا. وزٹ ویزا جو ہے نا وہ کینیڈا کا کافی مشکل ہے، ٹھیک ہے نا. اس کا ایک بڑا اسپیسیفک کرائٹیریا ہے. وزٹ ویزا میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ہر صورت میں کینیڈا سے واپس جانا ہوتا ہے. مطلب یہ کہ وزٹ ویزا اسی بیس پہ آپ کو ایشو کیا جاتا ہے کہ آپ کینیڈا میں آئے ہیں، آپ نے جس پرپس کے لیے بھی آئے ہیں، جیسے فار ایگزامپل آپ ٹوریزم کے لیے آئے ہیں یا آپ اپنے کسی رشتہ دار کو ملنے کے لیے آئے ہیں، تو اس کے بعد آپ نے واپس جانا ہوتا ہے پاکستان. تو پاکستان کے ساتھ پرابلم یہ ہے ہمارے کنٹری کا
کہ بہت سارے لوگ آتے ہیں یہاں پہ وزٹ ویزا لے بھی لیتے ہیں کسی بھی طریقے سے, تو اس کے بعد یہاں پہ آ کے وہ واپس نہیں جاتے. تو اس لیے یہ ہے کہ وزٹ ویزا ایشو کرنے کی ریشو جو ہے پاکستانیوں کے لیے وہ بہت کم ہے کینیڈا کی طرف. بہت سے لوگوں کا ہو بھی جاتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ یہ امپاسبل ہے, ہو بھی جاتا ہے, لیکن یہ ہے کہ زیادہ تر وزٹ ویزا جو ہے نا اس میں ریجیکشن آ جاتی ہے. تو آج آئی تھنک آج کے ویلاگ کے لیے اتنا کافی ہے. ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے, تو اس کے بعد آپ کے اگر کوئی اور کویشچنس ہوں گے تو میں اس کے اوپر اور ڈیٹیل ویڈیو بنا کے جو ہے نا وہ اپلوڈ کر دوں گا, تو آپ لوگ دیکھ لیجیے گا. تھینک یو ویری مچ, دعا میں یاد رکھیے گا. اوکے, اللہ حافظ.